السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، وضو میں اعضائے وضو کو ایک بار، کوئی دو بار اور کوئی تین بار دھونے سے وضو ہو جائے گا، انسان گناہگار بھی نہیں ہوگا، کیونکہ فرض ایک ایک بار دھونا ہے، دو دو بار یا تین تین بار دھونا فرض نہیں، صرف فضیلت یا زیادہ فضیلت سے محرومی اور ترک سنت والی بات ہے. البتہ وضو میں داڑھی کا خلال نہ کرنا، ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کا خلال نہ کرنا، یہ جرم و گناہ ہے. داڑھی کا خلال اور ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کا خلال فرائض وضو میں شامل ہے. عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بلا شبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا، چہرے کو تین بار اور ہاتھوں کو دو دو بار دھویا اور سر کا مسح کیا. اسی طرح امام ترمذی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث کے علاوہ دوسرے حدیث میں مذکور ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرتے وقت بعض اعضاء کو ایک ایک بار اور بعض کو تین تین بار دھویا. اللہ تعالیٰ عالم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.